الحمد لله. سبحان الله. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على سيد الرسل. سبحان الله. سيد الرسل وخاتم الأنبياء. سبحان الله. وعلى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والله غالب على أمري. غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. سبحان وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إنك حميد مجيد. سبحان الله.
ذی قدر علماء کرام، معزز بزرگوں اور نوجوان بھائیوں، خالص عبادت خوش نصیب عبادت گزاروں کو اللہ کے قرب کی لذت عطا کرے، اور اللہ کے قرب کی لذت بندہ خدا کو یقینی طور پہ اللہ کے حکم کی بغاوت سے روکنے میں بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ نہ صرف اللہ کے قرب کی مٹھاس اور ہدایت، ایک بندہ خدا کو اللہ کے قرب کی حلاوت نہ صرف اللہ کے حکموں کی بغاوت سے بچنے میں کردار ادا کرتی ہے، بلکہ رب ذوالجلال کے قرب کی مٹھاس ایک سچے عابد کی اس کی عبادتوں کی ادائیگی میں تمام طرح کی بزدلیوں کو یکسر دلیری اور شجاعت میں تبدیل کر دیتی ہے۔ رات کا یہ پہلو ہے اور مشکل شکلات کے دوران پھر سنیں، دو باتیں قابل اور ہیں میری عبادت سے جڑی ہوئی زندگی کے لیے، کہ میں جس معبود کا عبادت گزار ہوں مجھے اس کی عبادتوں میں، اس کے صدقوں میں، اس کی حمدوں میں، اس کے تذکروں میں، اس کی یادوں میں، اس کے سامنے جھکنے میں اتنا قرار ملے کہ اس قرار کے مقابلے میں ساری کائنات سچ سنور کے میرے مقابلے میں آ جائے، اور مجھے فیصلہ کرنا پڑے کہ اس سچی سنوری کائنات کی طرف بڑھوں یا معبود کی قرب کی مٹھاس لینے کے لیے اس کی محبتوں میں، اس کی طاقتوں میں آگے بڑھوں، تو مجھے اس کی قرب کی مٹھاس مجبور کر دے کہ میں ساری کائنات کے سجدے سمجھنے کے باوجود اسے پاؤں کی ٹھوکر سے ٹھکرا کے اپنے رب کی عبادتوں کی لذتوں سے محظوظ ہونے لگوں۔ یہ ہوتا ہے بندہ خدا۔ جب میں اس منصب پر پہنچتا ہوں تو پھر صدائے آتی ہے خوف علیہم ولا هم يحزنون، کھبے پاسے والے یار کدی سامنے آ جاؤ تو محفل ذرا سج جائے، آ جاؤ ذرا سامنے آؤ ذرا، وقت تو کافی ہو گیا۔ پھر سے ذرا میرا جملہ سنیں، دینی محفلوں کا انعقاد دل مانجنے کے لیے ہوتا ہے، دینی محفلوں کا انعقاد دلوں کے زنگ اتارنے کے لیے ہوتا ہے۔ یہ کیسے عبادت گزار ہے، سن رہے ہیں آپ لوگ، کیسے عبادت گزار ہے کہ اس کے سجدے بھی کرتا ہے اور کسی کی عزت لوٹنے کا موقع ملے تو ڈرے بھی نہیں کرتا، سن رہے ہیں آپ لوگ، یہ بنیادیں ہیں میری گفتگو کی اگر آپ کے ذہن میں ہو۔
وہ میاں یہ کیسا اس کا عبادت گزار ہے کہ اس کے سجدے بھی کر رہا ہے اور حرام کے لوگ میں بھی کھانے سے کوئی نہیں کرتا؟ یہ کیسا عبادت اس کا کیسا عبادت گزار ہے کہ اس کی عبادتوں کے مظاہرے بھی کر رہا ہے اور سود کا کاروبار بھی نہیں چھوڑ سکتا؟ یہ کیسا عبادت گزار ہے جو اس کے سجدے بھی کر رہا ہے اور غیر اللہ کی نظر و نیاز نہیں چھوڑ سکتا؟ یہ کیسا عبادت گزار ہے جو اس کے سجدے بھی کر رہا ہے اور جہاں جہاں اسے انسانی نقطۂ نظر سے اخلاقی گراوٹ کا مظاہرہ کرنا ہو، اخلاقی گراوٹ کے مظاہروں سے بھی دریغ نہیں کرتا؟ کبھی کبھی تو اتنا گر جاتا ہے سجدوں کے باوجود، کبھی کبھی اتنا گر جاتا ہے کہ دیکھنے اور سننے والے کہنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں، محسوس ہوتا ہے کہ یہ انسان نہیں یہ جانور ہے۔ ایسے ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں نا ایک دوسرے کو نہیں تھا کام تو جانور بھی نہیں کرتے جی جدھر انہیں کر دیتا ہے۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے ہوتا ہے کہ یہ وہ بد نصیب ساجد ہے جسے سجدوں کے باوجود، سنیے گا یہ جملہ، جسے معبود کے سجدوں کے باوجود اپنے معبود کے قرب کا احساس نہیں ہوا، اس لیے یہ بے حیا ہے۔ اس لیے یہ بولو نا، اس لیے یہ غیر اللہ کی نظر و نیاز دینے والا بے حیا، غیر اللہ کے سجدے کرنے والا، بولو بولو جلدی جلدی مکائیے، غیر اللہ کے سجدے کرنے والا بے حیا۔ انبیاء اور اولیاء کو موت کا دانہ چکنے کے بعد ان کی قبروں میں دنیا کی زندگی کے ساتھ زندہ مار کے ان سے اپنی حاجتیں پوری کروانے کی حالت میں پالنے والا بے حیا۔ بول دیتے ہیں، بولو نا تم سارے، وہ کیا ہے بے حیا؟ اچھا میں آپ کو بات سمجھاؤں جلدی جلدی، میں اپنی زندگی گزارتے ہوئے اپنی اپنی جائز ضرورتوں کو، اپنی بولیے اپنی جائز، سارے مل کر بولیے، سیکھیے آج کی گفتگو اور دل میں اتاریے، میں اپنی جائز ضرورتیں کبھی کبھی اپنے محترم رشتوں کے قرب کے لحاظ میں ان سے دستبردار ہو جاتا ہوں۔ پہلے میں کہنا کہ میری جائز ضرورت ہے کہ اگر ایک بندہ منو کوئی بد زبانی کرے تو میری جائز ضرورت ہے کہ میں اودی بد زبانی دا بدلہ لوں۔ سنو جی، اسی طرح اس کی بد اخلاقی کا میں بدلہ لوں، میری جائز ضرورت ہے، لیکن کبھی کبھی میری ان جائز ضرورتوں میں میری تمدنی ضرورتیں اور میری تہذیبی روایات اس کے مقابلے میں آ کے کھڑی ہو جاتی ہے اور منو کہنا پیندا ہے کہ اج شاری میرے نال نہ ہوں دے تے میں تیرا منہ بھن دیندا، منو شارن دا نال ہونا حیا پہ دلاندا ہے کہ شاری نال نے تے میں تیرے نال اس طرح دی گفتگو کرا، جے میں شار دے نال نہ ہوندا تے پھر میں تینوں جواب دیندا تیری اس بکواس۔ اگر میرا باپ میرے ساتھ نہ ہوتا، اگر میرا بڑا بھائی میرے ساتھ نہ ہوتا، میرا پھڑا کسی بڑے کے قرب کا احساس مجھے کبھی کبھی میرے جائز بدلوں سے روکنے پہ، میری تمدنی ضروریات کے اعتبار سے مجبور کر دیتا ہے، میں اتنا بے حیا ہوں کہ صدائیں لگ رہی ہیں اذا سألك عبادی،
اذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداع اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدائیں لگ رہی ہیں. میرا بندہ میرے متعلق ایک گمان کیوں کرے کہ میں دورا میری چوکھٹ دے سجدہ کرنے والا اے یقین پورا کر لے کہ میں جس محبوب کے سامنے اپنا سر نہیں پہ کرنا اس محبوب دا میرے فرشوں سے زمین تے سجدے پہ کرنا میں اللہ کے قرب میں اس کے احساس قرب سے سجدے کر رہا ہوں کیونکہ وہ صدائیں دے رہا ہے انی قریب. نہیں سجدے کیا کہہ رہا ہے اللہ کا قرآن انی بولیے انی. کدی کدی اللہ بہت قریب ہوتے ہیں یوسف نو بھرا کود سٹ دیں دے. میں نے چھلانگ لگائی اور پہنچا ہوں کہیں اور لیکن بے وقت نہ جانیے گا میری اس تمہید کو بھی. تنہائیاں بڑی جان لیوا ہوتی ہیں. اگر کسی بڑے ملک کے قرب کا احساس ہو تب بھی تنہائیاں جان لیوا ہوتی ہیں. اگرچہ کسی ملک کے وزیر اعظم کے قرب کا احساس ہو اگرچہ کسی دنیا کے امیر کے قرب کا احساس ہو جان لیوا ثابت ہوتی ہے. ہائے کاش اے عابد تجھے یہ احساس ہو کہ تو دنیا کے کسی وڈیرے کے قرب کے ساتھ جڑا ہوا نہیں تو تو رب العالمین کے قرب کے ساتھ نتھی ہے. تو کس کے قرب کے ساتھ نتھی ہے رب العالمین کے ساتھ وہ صدائیں دے رہا ہے. اور جب میں تیرے ساتھ ہوں اور تجھے یہ احساس ہو کہ میں تیرے نال آتا تو پھر تو زنا کرے تو تیرے تو باحیا ہے. جب تجھے یہ احساس ہو کہ میرا خدا میرے ساتھ ہے اور تو بددیانتی کرے تو پھر تجھے کوئی باحیا کہہ سکتا ہے. کبھی کبھی اتنا قرب ہو جاتا ہے اللہ کا اللہ اپنے قرب کا احساس دلانے کے لیے عروج پہ پہنچی ہوئی تنہائیوں میں اپنے بندے کو کہنے لگتے ہیں سونے تو کلا نہیں تیرا رب تیرے نال ہے. سونے تو کلا نہیں ٹھیک ہے تیرے بھراوا نے تو مکوت چھٹے ہیں ٹھیک ہے تیرے والد تیرے تو دور نے ٹھیک ہے تو کمزور ہے ٹھیک ہے کوئی دنیا میں رشتہ تیرے نال ہمدردی کرنے سے ایسے موجود نہیں لیکن چونکہ میں تیری معصومیت تیرے اندر بیدار کیتیا ہوئی نے لہذا ایسے معصوم نل میں اپنے قرب نو کس طرح خفیہ پردے تے رکھ سکنا جدو بھراوا نے یوسف نو خود سٹیا تو قرب دین والے نے رولا پا کے اس تنہا نو کیا اوحینا الیہ لتنبئنہم بامرہم ھذا سبحان اللہ. یہ بنیادی بات ہے سمجھ لیں گے وقت نازک ہے ذمہ داری بڑی آپ نے مجھے اہم لگا دی. کبھی ایسا موقع ہو کہ محفل ایسی گرم ہو کہ پوری دلچسپی ہو تو پھر ایسی گفتگو ہو لیکن چلیے مجھ پہ الزام ہی پہلے بھی رہتا ہے مشکل باتیں کرتا ہے. یہ مشکل مجھے اور آپ مجھے اس لیے غالباً آپ کو لگتی ہے میری باتیں کہ آپ اجنبی ہیں ان باتوں سے
جب قرآنی بصیرت پوری دل میں اتر جاتی ہے تو پھر اجنبیت نہیں رہنی چاہیے. اللہ ایک معصوم کو تسلیاں دے رہے ہیں. Hollywood.
دیگر ملک نہیں ٹوٹتے، مولوی نہیں ٹوٹتے، پیر نہیں ٹوٹتے، فکر ہونی چاہیے سارے نام سارا نام میری کامیابی کامیابی سارے فکر ہو گئی تو پھر رولنا نہیں، کدی کسی قبر تے کدی کسی تھلے تے کدی کسی دربار تے، جی جی محبت دا مدان ٹرے یوسف حسین دیا فسان کی کوشش کرتے ہیں کہ فسے اللہ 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 محبت روشنی باپ دی جائے گی، صدمہ ہے
اللہ اللہ سن دے پیو باپ تے دکھاں دا عالم ہی کوئی نہیں جی بڑا دکھیا یا پوچھنا کہ رکنے تے توجہ کرو جو ہے کیا میاں علی میرے دوست پروفیسر سے تشریف لائے جو ہے مولا سے بڑی سے توجہ ہے ماشاءاللہ جی باپ دکھیا باپ لگا نبی اپنے پتر دی لڑائی دکھیا ہے روتا ہے رو رو کے پینائی
مجھے کافی شافی کو جواب نہیں مل سکا. ایک صبر اردو جمیل فصبر جمیل سبحان اللہ. غالباً کہنے والا یہ کہنا چاہتا ہے کہ میں کوئی قہری صبر نہیں پہ کرتا, میں کوئی جبری صبر نہیں پہ کرتا کہ میرا چارہ کوئی نہیں. نہیں, میرا چارہ نہیں, لیکن صبر میں مودی اور رضاواں کی طلب بھی پہ کرتا. کافروں نے سرسری
ਇਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਉਹ ਲੋ ਇਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੈ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਸਭ ਕੁਛ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨੇ ਕੋਈ ਬੇਚੈਨ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ
سبحان اللہ سبحان اللہ جی منڈی چلایا گیا جا کے بیچ دیا. اب یہ جو سلسلہ ہے نا کنویں میں گرنا پھر تجارت کی منڈی میں پہنچنا پھر وہ وزیر مصر کے گھر میں پہنچنا پھر وہاں ایک جنا کی دعوت کے چنگل میں پھنسنا پھر وہاں سے بس نکلنا یہ سارا کچھ کیا ہو رہا ہے. یہ ایک معلم توحید کی سیرت و کردار کی تربیت ہو رہی ہے. جس بندے نے میری توحید کی گل کرنی ہے خدا کردار کی سیرت اہمیتی ہونی چاہیے. جس طرح میں نے کمزور کردار والا بندہ لوچ والے کردار والا بندہ میری توحید کا دائی سجدہ نہیں جہد پیچھے لیبل پوچھنے لگے وہ چیمپئن ہو جائے میں تنہا ہوتے ہیں پڑھ کہوں مار دیں انگریزی میں کہتے ہیں بارٹنگ ڈاگ سعود امبائی. جتنا کوئی بندہ اللہ کا سچا بندہ صاحب علم ہوتا ہے ہر لہتے وہ یہ کہتا رہتا ہے میاں میں کچھ نہیں جے میں کچھ نہیں جے کہ رب دی رحمت میرا سہارا نہ ہو. اسی سورہ میں اللہ جا کے کہتے ہیں کہ یوسف کو جو اللہ کامیابیاں دیتے ہیں اللہ کے سپیشل کہتے ہیں نصیب برحمتنا من نشاء. اے یوسف کا کوئی کمال نہیں ہے یہ ہماری رحمت کی نگاہ کا انتخاب ہے جس میں ٹک جاتی ہے ہم ٹکا دیں گے. ایک معلم دین سیرت و جلال منڈی میں بتا میرے بندے نے خرید آ اور گھر والی نے جا قرآن کے پھر کس کس قسم اب چونکہ ذمہ کا سارا بیان کرنا چلی چکر سے ساری باتیں پوری تفصیل سے عرض نہیں کر سکتا. وہ اپنی بیوی نو کہنے لیا اکرمی کوئی جان نہیں کوئی پہچان نہیں. اچھا ایک بڑی ضروری بات آگے جا کے آئے مولا میرے اور آپ کے لیے سب کے لیے یہ پیغام ہے جی یوسف کو نبی کا پتر اس کا بیٹا ہے نبی. اور پیغمبر کی شہرت کوئی معمولی شہرت نہیں سی. ایک زمانے پیغمبر کی شہرت کی تھی ہوتی کہ ہر خاص و عام کی آپ کو پیغمبر کے نام سے بات کر تو رکھتا ہوتا جی چھوٹی چھوٹی مصیبتوں پہ بڑے بڑے حوالے دے کر اپنی جان چھڑانے کی کوشش نہیں کرتے اپنے تقسیم دے راضی ہو جانے حوالے اردو دے دے نے جب دین دی دعوت دی باری آتی ہے نسبتا اردو جا کر سن رہے سبحان اللہ یہ بڑی پیاری بات ہے سورہ میں آگے چل کے آئے جی صرف 17 برس کے تھے غالب مفسرین کہتے ہیں اور انہیں جب کافر والوں نے پکڑا ہے تو یہ کہہ تو سکتے تھے میاں میرے برا کو زیادتی کر کے سٹ کے لے میں اور فلانا بندہ کیا کون تھا میں بیٹا ماں تھا کہہ تھے سکتے سر کو رعایت تو لے سکتے تھے نہیں کہا تو ہوئے گا کیوں یہ سوچتے کہ اللہ کے قرب کا احساس اتنا دلیر کر چکا ہے پیغمبر کو اللہ بار بار کو کہندے نے دل تگڑا رکھی لا تنبی انہم بامرہم ھذا اے جڑے بدماش تنو سٹ کے گئے نے جے میں رب نے انہاں سارے بدماشاں نو تیرے قدمت نہ سٹایا تے میں رب بھی نہ ہویا. سبحان اللہ لا تنبی انہم بامرہم ھذا اے انہاں نے پتہ نہیں تو کیڑی شے ہے ہم لائے شو تے سمجھدے نے جام مولویاں دا پتر ہے نا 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 اللہ منڈی میں بکا
ਕਹਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਹੋਰ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਇੱਥੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਮਖਲੂਕ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਵਧਣਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣਾ ਕੇ
لو لا کا جوڑ جوڑنا ہے جدو یوسف معصومیت نو برقرار رکھدیا ہویا اگے ودیا اللہ نو اپنا قرب اینا کھول کے سامنے لیا پیا کہ اس معصوم نے اپنے رب کو دیکھتے ہوئے کہنا شروع کر دیا رب دیا سچیاں توحید دیا صدا لیکن سب کچھ کے باوجود ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات قرآن مجید ثم بدا لهم من بعد ما مفسرین کہتے ہیں یہ جو حدیث صاحب تھے
یہ شاہ مصر کے چوکیداروں کے بڑے افسر تھے، پروٹوکول افسر کہہ رہے ہیں، پرانی تہذیب ایسے ہی چلی ہے، یہ قبل مسیح کے واقعات ہیں، اللہ رائے یہ ہے مفسرین کی کہ 1906 قبل مسیح ہے یہ جب حملہ ہوا ہے زنا کا، اللہ سازشیں اور ڈورے بھی ڈالے جا سکتے ہیں، اسے چکنکا رہنا ہوتا ہے، خوش نہ ہوا کرو ساری زندگی دی جیل منو قبول ہے، میں اپنے اخلاق دی
پاکیزگی نو دار نہیں کرنا چاہتا، میرے کو رب نے اپنی توحید دا کم لینا ہے تے میں شرمندہ نہیں ہونا چاہتا۔ ربا سونے احب الیا سجن احب الیا مما یدعونی الی والا تصرف عنی لیکن ہونے موقع آیا کہ ہون یوسف یہ کہنا چاہتا ہے میاں منو ہوں موقع مل گیا کہ میں اللہ کی توحید کی دعوت دیا تاکہ لوگوں کو پتا لگ جائے کہ میں کون ہاں تے کنا دا کچھ لگنا ہوا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جے تو رولا روتے آیا تو رولا جی دل پہنچا روٹیاں لے کے جانا جی دسو جی کی کریے جی ساری خواب کی تعبیر کی ہے۔ اللہ کے پیغمبر کو اللہ کی توحید کی اتنی مستی تاری ہے کہ اللہ کے پیغمبر سے پوچھنے والے خوابوں کی تعبیر پوچھ رہے ہیں اور مشن کی محبت کا اتنا غلبہ ہے کہ اللہ کے پیغمبر ان خوابوں کی تعبیر کے بیچ میں سے رستہ اپنے مشن پہ نکال کے کہتے ہیں اچھا یار تھانوں میں خوابوں کی تعبیر اس علم کی منڈ تو نہ دسا جی دی وجہ تو میں خوابوں کی تعبیر دسن چاہوں گا۔ اللہ شروع ہو گئے سے نکل کے پھر عزیز مصر کرنے کے بعد وہاں کیا پھر میں بھی صحیح تو آیا تو کافی ہو گیا جی اسحاق کا پتر
ابراہیم کی دعوت، حضرت اسحاق کی دعوت، حضرت یعقوب کی دعوت اور پھر حضرت یوسف کی دعوت کا خلاصہ نے کچھ نہیں جو دینا، آؤ میرے کو گل کرتے سن لو، سن لو